جی ویورز ویلکم بیک, میرے ساتھ ایک بڑا ہی خوبصورت کپل ارسلان اور خدیجہ, اور یہ فیوچر کے ڈاکٹرز ہیں, اور ان سے ہم نے پچھلے ایپیسوڈ میں بڑی کتابی باتیں کی ان کی ایگریکلچر کی فیلڈ کے حوالے سے, لیکن ان کی بہت ہی انٹرسٹنگ ایک اور ہابی بھی ہے, اس کے بارے میں جانیں گے کہ اس ہابی میں یہ لوگ مل کے کام کرتے ہیں, تو انہیں سے پوچھتے ہیں ان کی ہابی کیا ہے. وہ ہابی ہماری یوٹیوب ہے, بیسیکلی ہم ولاگز بناتے ہیں, ڈفرینٹ طرح کی ویڈیوز بناتے ہیں, اور آپ لوگوں نے اگر میرے چینل کو دیکھا ہوگا تو میں ہی نظر آئی ہوں گی, لیکن آج آپ اس انسان کو بھی دیکھ رہے ہیں جو کہ بیہائنڈ دا کیمرہ ہوتے ہیں, اور یہ ہمارا کرو ہے جس میں ہم ہیں اور اس کے ساتھ بھی ہم ہی ہیں. تو وہ پیچھے کیا کرتے ہیں آپ بتائیں, آپ کا کیا کام ہے اگر سامنے یہ ہیں لیکن ہم ہیں تو کیسے, مطلب آپ کا کیا رول ہے؟ نہیں جی, میرا رول کیمرہ مین کا ہے, آفٹر دیٹ ایڈیٹنگ کا ہے, اور باقی جو ہے میرے خیال سے مین آئیڈیا خدیجہ کا تھا, اور یہ شی وانٹیڈ ٹو بی اے یوٹیوبر, میں نے کہا اوکے فائن, میں کبھی بھی اپنی مسز کو جو ہے کسی کام سے روکتا نہیں ہوں, اگر وہ کوئی انیشیٹو لینا چاہتی ہے تو وہ لیتی ہے. آئی وڈ گیو اے میسج ٹو آل کپلس کہ ہمیشہ فیمیلس کو سپورٹ کریں, وہ کچھ کرنا چاہتی ہیں تو ایٹ دا اینڈ تک اگر ان کو کسی چیز سے روکنا ہے تو گیو اے لاجک, ناٹ سیئنگ اوکے یہ نہیں کرنا اسٹاپ اٹ, بٹ گیو دا لاجک وچ شوڈ بی, مطلب کہ جس کو آپ اس کو منا سکیں کہ یار ہاں ٹھیک ہے یہ نہیں کرنا, تو یہ اس وجہ سے نہیں کرنا. چلیں ٹھیک ہے, آپ سپورٹ کرتے ہیں, بہت اچھی بات ہے. اب یہ بتائیں کہ ایگزیکٹلی آپ کی جو ویڈیو بلاگنگ ہے وہ ٹاپکس کیا ہیں اس کے؟ اچھا, اس میں ڈفرینٹ طرح کے رینج آف ٹاپکس ہیں جو ہم کور کر رہے ہیں, جس میں سب سے پہلے ہے ٹریول بلاگس, تو بیسیکلی دکھانا ہے کہ یہاں پر لائف کیسی ہے, اور یہاں پہ کہاں پہ یورپ میں صرف جرمنی فوکس نہیں ہوگا, اوور آل یورپ میں, اور بیسیکلی جہاں جہاں ہم ٹریول کر سکتے ہیں, تو ہم ڈفرینٹ پرسپیکٹیو آف لائف ڈفرینٹ کلچرز میں تو ہم وہ شیئر کر سکیں, اور اس کے علاوہ ایجوکیشن سے ریلیٹڈ جو بھی ہمارا ایکسپیرینس ہے ایکسپوجر ہے, ہم وہ چاہتے ہیں کہ وہ جتنے زیادہ لوگوں کے ساتھ شیئر ہو سکے, جتنے زیادہ لوگوں کے ٹریول بلاگز ہیں, پھر اس کے بعد ایجوکیشن بلاگز ہیں. تو یہ پی ایچ ڈی کرتے ہوئے آپ لوگوں کو ٹائم مل جاتا ہے ٹریولنگ کا؟ لوگ سوچتے ہیں بڑا مشکل کام. مشکل ہر کام مشکل ہوتا ہے, ٹائم آپ نے خود نکالنا ہے, اگر آپ کا دل ہے کرنے کو, اگر آپ چاہتے ہیں تو کوئی بھی چیز مشکل نہیں ہے, اور مینیج آپ نے خود کرنا ہوتا ہے. اچھا آپ کیا کہیں گے؟ اچھا ہابی ان کی تھی, اس میں آپ انوالو ہو گئے ایڈیٹنگ وغیرہ میں, تو آپ کو بھی ڈیفینیٹلی مزہ آ گیا ہوگا ایڈیٹنگ کرنے میں, تبھی بندہ کرتا ہے ورنہ کب تک کرے, پی ایچ ڈی بھی اتنی ٹف چیز ہے. ڈیفینیٹلی مزہ آیا, بالکل کام کر رہے ہیں ابھی بھی اسٹل, بٹ ویری نیو, تو ابھی آگے ٹائم بھی نکالنا پڑتا ہے, اور ویڈیوز بنانے کے لیے بھی, پھر ایڈیٹنگ کے لیے تو اور ایکسٹرا ٹائم نکالنا پڑتا ہے. ویڈیو بنانا ایزی ہے بٹ ایڈیٹنگ کرنا اٹس اے ٹف جاب. اچھا مجھے یہ بتائیں, اگر آپ نے اس کو انجوائے کیا اور فیوچر میں آپ کہتے ہیں جی پارٹ ٹائم ایز اے پروفیشن بھی لے کے جائیں, تو پیسے بھی آنا شروع ہو گئے, تو ان کو کچھ ملے گا؟ یہ بہت ہی کریٹیکل سوال ہے, اور میں اس کو آن دی ریکارڈ نہیں بولنا چاہوں گی کیونکہ کل کو پھر میں مکر نہیں سکوں گی. تو لیکن خیر جو بھی ان کا ہے وہ میرا ہے, اور جو میرا ہے وہ تو میرا ہی ہے. یہ بھی ٹھیک ہے. اس بارے میں آپ کی مدر کا کیا ریئیکشن؟ کوئی خاص ریئیکشن نہیں ہے جی, ہمیشہ ایسا ہی ہوتا ہے جی مردوں کے ساتھ. تو ہو گئی فن کی بات اور کافی انجوائے کیا, تو اپنے چینل کا دوبارہ لوگوں کو بتا دیں تاکہ وہ لائک اور سبسکرائب کر دیں. جی تو ہمارے چینل کا نام ہے خدیجہ ارسل, اور ہم نے مین بتا دیا کہ کون سے, اور اس کے علاوہ فیمیلز کے لیے فیشن اور فن کے لحاظ سے بھی ویڈیوز ایڈ ہوں گی, اور آپ پلیز اس کو دیکھیں, اگر آپ کو پسند آئیں تو اس کو لائک اور سبسکرائب کریں, اور بہت شکریہ. چلیں جی, وش یو آل دا بیسٹ, پلیز لائک اینڈ سبسکرائب اردو ریڈیو ڈوچلان. تھینک یو. تھینک یو.